अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। यू आर वाचिंग गुड मॉर्निंग पब्लिक विद मी और आप सब मुझे कहते हैं सुहाव अफजल। पब्लिक कहती है स्क्रीन शेयर करें आप हरमीत सिंह के साथ, और हरमीत सिंह लाहौर स्टूडियो में नहीं बल्कि इस्लामाबाद स्टूडियो में शरह इक़्तिदार से हमारे साथ होते हैं। तो पहले उनको प्रोग्राम में शामिल कर लेते हैं, फिर एक लंबा रनडाउन आपसे शेयर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम हरमीत बाजी, गुड मॉर्निंग फ्रॉम लाहौर स्टूडियो, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, ज़सीकाल, गुड मॉर्निंग। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा हरमीत, आप ठीक है लेकिन लाहौर का मौसम बिल्कुल ठीक नहीं है, क्योंकि लाहौर में कई इलाकों में तो रात से ही बारिश हो रही है। लेकिन आज सुबह जब मैं ऑफिस पहुंच रही थी, क्योंकि मैंने गुलबर्ग से टुवर्ड्स कायदे आज़म इंडस्ट्रियल स्टेट आना होता है, तो उस रास्ते में तो शदीद बारिश की वजह से आप समझे नदी नाले कह लें, दरिया कह लें, समंदर कह लें, मतलब इतना पानी था कि हमें अंदाज़ा हो रहा था इस चीज़ का कि 30 साल रिकॉर्ड तो चले बारिश का टूटा ही टूटा। लेकिन उसके बावजूद भी वासा को कल हमने आपको 2 दिन पहले कुछ शोज़ किए, कंसर्न डिपार्टमेंट्स जो होते हैं उनको ऑन बोर्ड लेकर उनका जो मौक़िफ़ है वो भी प्रोग्राम में हम शामिल करते हैं। तमाम तर तैयारियों के बावजूद भी जब भी बारिश होती है, चाहे वो मिलीमीटर जितना 100 हो 200 हो, उसके बावजूद भी हर दफ़ा आवाम को यही सब कुछ फेस करना पड़ता है। तमाम यूनिवर्सिटी जाने वाले और तमाम जो जॉब पे जाने वाले लोग हैं, दफातर जाने वाले लोग हैं, वो ताख़ीर का शिकार हो रहे थे। मतलब लेट तो सभी थे, क्योंकि रोड पे एक तो ट्रैफिक जैम थी, दूसरा शदीद बारिश और शदीद पानी जो खड़ा था उसकी वजह से ट्रैफिक मूव कर ही नहीं रही थी। तो बारिश तो हो जाती है। वैसे बारिश की अगर बात की जाए तो कल से इस्लामाबाद में भी यही सिलसिला चल रहा है, लेकिन आपने पानी की बात की तो हाँ, यहाँ पे थोड़ा सा सिस्टम बेहतर है जिसकी वजह से पानी ठहरता नहीं है। लेकिन बात आपकी दुरुस्त है कि कल शाम को अचानक नहीं तकरीबन 3 बजे बारिश थी और 3 बजे धूप थी और बड़ी तेज बारिश थी। तो कहीं ना कहीं बड़े मजे की वो बारिश थी। और इसके साथ साथ मैं अगर बात करूं तो कल आज सुबह से भी बारिश का जो सिलसिला था वो हल्की फुल्की बारिश वो अभी भी चल रही है इस्लामाबाद और रावलपिंडी में। अभी थोड़ी देर पहले रुक गई थी, लेकिन वो सिलसिला जो है बारिश का चल रहा है। इसी तरह अगर हम बात करें सुहा मुख्तलिफ इलाकों के हवाले से, खासकर गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से या स्कर्दू के इलाकों में आपने देखा होगा कि जिस तरह वहाँ पे स्लाइडिंग से बहुत ज्यादा लोग जो हैं मुतासर भी हुए हैं, कई जाने भी गई हैं और रेस्क्यू का ऑपरेशन भी कई इलाकों में चलता रहा जो हमने देखा। और इसी तरह सवात शांगला के इलाकों में भी मुख्तलिफ इलाकों में स्लाइडिंग हुई है। ऐसे में अगर हम देखें तो हम बारहा ये बात करते कि जब मानसून की बारिशें होती हैं तो कोशिश कीजिएगा, ये बरसाती नाले जब आते हैं तो कोशिश कीजिएगा कि इन इलाकों में जब भी आप जाते हैं, चाहे वो कश्मीर का इलाका हो, नीलम वैली का इलाका हो, दीगर इलाके ऐसे जहां पे स्लाइडिंग का बहुत ज्यादा खतरा होता है, तो कहीं ना कहीं आप स्टक हो जाते हैं। चाहे वो कालाम मदियन की तरफ भी आपको जाना हो तो पहले इन सारी चीजों को देख लीजिएगा, फिर अगर आपने जाना है तो बड़ा आसानी बहुत सारी आसानियों बहुत मुश्किलात से आप बच भी जाते हैं। लेकिन बहरहाल बारिशों का जो सिलसिला है वो चलता रहेगा कुछ दिनों तक। और हरमीत आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि अगर आप फॉर द टाइम बीइंग अपने किसी प्लान को पोस्टपोन कर दे तो मेरे ख्याल से वो ज़्यादा बेहतर होगा कि थोड़े दिन बाद चले जाएंगे तो आपकी अपनी जान भी महफूज रहेगी और किसी भी ऐसी कुदरती और नागहानी आफत जो है उससे आप बच सकेंगे। क्योंकि अगर नॉर्दर्न एरियाज़ की बात की जाए तो वहाँ की पुलिस जैसे मरी पुलिस हो गई और उन साइड केपी के पुलिस ने खासतौर पर इंस्ट्रक्शंस जारी किए हैं इस हवाले से कि किन इलाकों में लैंड स्लाइडिंग ज़्यादा होती है, आप वहाँ ना जाए, नो गो एरिया ही फिलहाल रखा गया है। लेकिन अभी जो हम आपको मनाजिर दिखा रहे हैं व्यूअर्स, ये मनाजिर हैं लाइव लाहौर के मेन स्ट्रीम एरियाज की, यानी पॉश इलाके जिन्हें कहते हैं ना, ये हम आपको वहाँ के मनाजिर दिखा रहे हैं। मतलब हाई राइज बिल्डिंग्स आप इर्द गिर्द देख रहे हैं, लेकिन उनके नीचे खड़ी हुई गाड़ियाँ आधी से ज़्यादा या उनके कम से कम टायर जो हैं वो पानी में डूबे हुए हैं। तो ऑल दो ऑफिस जाना है तो आप लेट हैं, आपने किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाना है तो आप लेट हैं। तो अभी लाहौर में तो बारिश हो जाए तो यू सपोज टू, मतलब ये ऐसी बारिश एक ऐसी चीज़ है जिसको आपको इंजॉय करना होता है हरमीत, आपका मूड बिला वजह अच्छा हो जाता है। लेकिन अगर ये सब कुछ हो जाए, ये सूरत हाल हो जाए, तो फिर बारिश को हम ये परसों जब हमने वासा के चेयरमैन को लिया था, हमने बहुत सारी चीजें ऐसी देखी हैं। आपको याद होगा कि यहाँ पे इस्लामाबाद के E11 में एक नाला है जहाँ से हमने देखा कि बहुत सारी डेथ की बात है। और इसी तरह हमने देखा कि गाड़ियों को बहुत नुकसान हुआ था, घरों को हुआ था। इस तरह अगर हम लाहौर की बात करते हैं, चाहे LDA की बात की जाए, बहुत सारे ऐसे इलाके होते हैं जहां पे पानी का गुजरना है लेकिन वहां पे कंस्ट्रक्शन हो जाती है। फिर पानी के लिए जो एक सिस्टम है जो हमने देखा है कि बहुत सारे शहरों में, लाहौर एक बहुत बड़ा शहर है, इस तरह कराची की बात की जाए, इस्लामाबाद की बात की जाए, तो इन बड़े शहरों के हवाले से एक प्लान होता है, उस प्लान के तहत अमल दरामद होता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर हम देखें तो
जब बारिश आती है और फिर जब ज्यादा बारिश आती है फिर तो ज्यादा ज्यादा पानी पानी आता है तो फिर हम देखते हैं कि गाड़ियां भी डूब जाती हैं, सही। कहीं ना कहीं हलाकतों के खदशे भी जाहिर किए जाते अब तो बच्चा बच्चा जानता है कि बारिश होती है तो पानी आता है, ज़्यादा बारिश होती है तो ज़्यादा पानी आता है। खैर अवाम इस वक्त परेशान है, तो बहुत सारे कंसर्न डिपार्टमेंट्स हैं, दे शुड एक्टिव ऑन दिस कि यस बारिश है और कई साल रिकॉर्ड भी टूटा, लेकिन उसके बावजूद भी एक्टिवली अगर पार्टिसिपेट किया जाए तो बर वक्त पानी और नकासी आपको यकीनी बना के जो है वो सूरत हाल को बेहतर किया जा सकता है। सो वी नीड टू वर्क ऑन इट। आगे बढ़ते हैं। ठंडे मौसम और ठंडी बारिश में एक ठंडी खबर यानी ताज़ा हवा की झोंका खबर जो है वो भी आपसे शेयर करनी है। हमने इस चीज़ का फैसला कर लिया कि आज प्रोग्राम के आगाज़ में आपको अच्छी खबरें ही देनी है, तो हम जनाब खबरें लेकर आए हैं श्रीलंका से। और आपको पता है कि टेस्ट सीरीज जो वहाँ पर जारी है, एक के बाद एक रिकॉर्ड तो बन ही रहा है, लेकिन एक के बाद एक अच्छी खबरें भी आ रही हैं। और ये हम देख रहे हैं कि अगर हम पाकिस्तान की इस दफ़ा की क्रिकेट टीम की बात करें तो वी हैव द बेस्ट कॉम्बिनेशन सो फार। और उसके बाद अगर हम खिलाड़ियों की बात करें, आगा सलमान की बात करें, सऊद शकील की बात करें, तो पे दर पे हम बना रहे हैं रिकॉर्ड्स और उसको हम अनाउंस कर रहे हैं अपने गुड मॉर्निंग पब्लिक में और साथ उनको कंग्रेचुलेट भी करते हैं। आपको पता है जी, सऊद ने अपने करियर के आगाज़ के पहले 7 ही टेस्ट हों और उसमें आप 50-50 कर लें, तो 50-50 करने के बाद अब हम भी आपको 100% जो है मुबारक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो बेसिकली आज के दिन की मुनासबत से, चूँकि हमारे प्रोग्राम में एक ये सेगमेंट भी होता है कि आज का दिन किससे मंसूब है, किस शख्सियत से मंसूब है, या पाकिस्तानी तारीख़ में कौन सा ऐसा अहम वाक़या है जो आज के दिन हुआ था। तो अगर हम बात करें पाकिस्तान का निशान हैदर, ये वो एज़ाज़ जो बहुत कम खुश नसीबों को नसीब होता है और जिसके बारे में हम देखते हैं कि अगर जिन जिन लोगों को ये मिला वो आज भी वो शहदा हों या वो तमाम लोग हों जो पाकिस्तान के लिए अपनी खिदमत सर अंजाम देते हैं। लेकिन पहला निशान हैदर, ये क्रेडिट जिसके सर जाता है वो है कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद, जिनका आज जो है वो योम शहादत मनाया जा रहा है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर की बात करें तो बरतानिया की तरफ से आपको पता है कि वो लड़े और इसके अलावा क़याम पाकिस्तान के बाद यानी पाकिस्तान के मार्ज़ वजूद में आने के बाद उन्होंने पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज में शमूलियत इख्तियार की और शहीद तो वो हैं लेकिन सीने पर गोली लगने से वो शहीद हुए और उनको निशान हैदर जो है वो उससे नवाजा गया। आज उनको याद करने का दिन है, चूँकि हम शहीदों को हमेशा याद करते हैं, उनके ख़ानदानों को हमेशा याद करते हैं, उनकी क़ुरबानियों को हमेशा याद करते हैं। तो आज हरमीत उनका योम शहादत मनाया जा रहा है। वैसे सोहा, अगर हम सेकेंड वर्ल्ड वॉर की बात करें ना तो जेलम का ये इलाका है या रावलपिंडी का इस इलाके की बात करें तो मैं तो जेलम गया हूँ, इन इलाकों में भी गया हूँ जहाँ पे आपको शहीदों का की बहुत सारी आपको वहाँ पे कब्रें जो है वो नज़र आएंगी और वहाँ पे हमने बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखी हैं जो उनके साथ मंसूब हैं और फिर हमने जब उनके बारे में पढ़ा भी है तो उसमें ये चीज़ अब जो बरतानिया और फिर सेकेंड वर्ल्ड वार की अगर बात की जाए तो उसमें उनके मुख्तलिफ अंदाज से उन्होंने जिस तरह बड़ी जुर्रत से बड़ी बहादुरी से वो लड़े और फिर वो शहीद हुए। लेकिन अगर हम इनकी बात करें कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर साहब की बात की जाए तो यकीन माने कि ये भी इसी रावलपिंडी के सपूत थे, गांव संघोरी से इनका ताल्लुक था और पहला निशान हैदर, ये बहुत बड़ा क्रेडिट है कि आपको पहला निशान हैदर इनको मिला। और हमने एक तारीख अगर हम देखें अपने शहीदों की तो इसमें कोई शक नहीं है कि एक बहुत बड़ी तारीख है। और फिर अगर हम एक एक का रोल निकालते हैं, एक एक का रोल जब हम निकालते हैं और हम देखते हैं उनके हवाले से मुताला करते हैं तो यकीन माने कि हेरोइक एक्शन हमें मिलता है। और जिस तरीके से जिस अंदाज से ये लड़े, जिस तरीके से और दुश्मन को जिस तरह उनका मुकाबला किया, हालांकि हमने बहुत सारे सेक्टर में देखा है कि वहां पे दुश्मन की जो तादाद थी वो ज्यादा होती थी, लेकिन उसके बावजूद जिस जवानमर्दी से इन्होंने मुजाहरा किया और फिर बड़ी बात ये होती है कि आप पीठ नहीं दिखाते हैं बल्कि आप सीने पर वार को कबूल करते हैं और शहादत का रुतबा हासिल करते हैं। तो ये पाक फौज की अगर मैं बात करूं तो ये वो जज्बा है वो वतन के साथ, इस रियासत के साथ, इस मिट्टी के साथ, जो बहुत सारे मुल्कों के फौज की मैं बात करूं लेकिन हमारी इस रियासत के साथ जो जुड़ा जज्बा हमारे पाक फौज का है वो बेमिसाल है। और आज का दिन यकीन यादगार दिन है कि इन्हीं सपूतों की बदौलत, इन्हीं जवानों की बदौलत जिन्होंने शहादत का रुतबा पाया लेकिन दुश्मन को यहाँ पे बढ़ने या उनके जो नापाक अज़ाइम थे उनको हमेशा के लिए नाकाम बनाया। तो यकीनन आज का दिन योम शहादत का दिन है और ऐसे शहीदों को हमारी तरफ से सुर्ख सलाम। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं रमीत, उन माओ को सलाम जिन्होंने ऐसे सपूतों को जना। और हम अगर बात करें क़याम पाकिस्तान से लेके आज के दिन तक तो ये शहदा, इनका लहू, उन्हीं की वजह से आज हम आज़ादी की फ़ज़ा में जो है वो सांस ले पाते हैं।
تو اگر ہم بات کریں ان شہیدوں کی، ان کے خاندانوں کی، تو ان کا بہت ایک بڑا کریڈٹ، بہت ایک بڑا رول ہے ہماری پرسکون اور آزاد زندگی میں جو کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ابھی اس وقت گزار رہے ہیں. تو یقیناً آج ان کو یاد کرنے کا دن ہے، اور آج اب ان کو نہ صرف یاد کے دعا بھی کرتے ہیں کہ تمام شہداء، تمام مسلح افواج جو کہ سرحدوں پر اس پر معمور ہے، اللہ پاک ان سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ان کے خاندان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. اب ہم سیگمنٹ شامل کریں گے اپنا، وہ سیگمنٹ جس کا آپ اور میں جو ہے وہ ہمیشہ انتظار بھی کرتے ہیں اور بڑی ایکسائٹیڈلی اس کو اناؤنس بھی کرتے ہیں آپ کے سامنے. سو لیٹس ٹاک اباؤٹ ڈیلی ڈوز آف دا پروگرام. سو گڈ مارننگ پبلک کا آج کا ڈوز جو ہے پہلا ڈیلی ڈوز، ہم نے آپ کو سیدھا ہی سوچا کہ نہ ہم اسلام آباد سے شو کرتے ہیں نہ ہم لاہور سے شو کرتے ہیں، آج آپ کو چاند پہ لے جاتے ہیں. تو جناب چاند پہ آپ جا سکیں گے. اب مجھے یہ نہیں پتہ لگا کہ حمید یہ جو خبر میں اناؤنس کرنے لگی ہوں، یہ تو سائنسدانوں نے کہہ دیا کہ 2035 تک جو ہے نا فٹ بال جو کہ دنیا کا، پورے دنیا کا، مطلب آپ کون سی ایسی سٹی، کون سے ایسا کنٹری اس کا نام دے جہاں پر فٹ بال کو بہت زیادہ پسند نہیں کیا جاتا. لیکن جناب سائنسدان کہتے ہیں کہ 2035 تک اب فٹ بال چاند پہ بھی کھیل سکتے ہیں. اب فٹ بالرز کا تو انہوں نے ذکر کر دیا، شائقین نے فٹ بال کا ذکر نہیں کیا کہ مطلب اگر آپ اتنے زیادہ شوق رکھتے ہیں اس چیز کا کہ آپ نے فٹ بال میچ دیکھنا ہے، اینڈ پیپل آر ڈائی ہارڈ فین آف فٹ بال ایز ویل. مطلب پورے ممالک میں اگر ہم بات کریں، پاکستان میں اب تو فٹ بال کے بہت سارے دل دادا لوگ موجود ہیں جو کہ بہت شوق سے دیکھتے ہیں، جنہیں میسی، رونالڈو کی لائف کے بارے میں بڑا انٹرسٹ ہے. لیکن اب شائقین کا تو خیر ذکر نہیں کیا، لیکن یہاں پر جو ہے انسٹیٹیوشن آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کے ماہرین نے اب یہ جناب بتایا ہے، ایک پورا سین کریٹ کیا انہوں نے کہ چاند پہ آپ فٹ بال کھیل سکیں گے. لیکن جو ٹیمز ہیں ان کے کھلاڑیوں کی تعداد ہوگی 5، پہلی بات. دوسری بات 10-10 منٹ کے 4 کوارٹرز میں یہ فٹ بال کھیلا جائے گا، اور ہر ایک کوارٹر کے بعد 20 منٹ کی بریک ہوگی. مطلب دیکھیں نا پورا سین ہی کریٹ کر دیا. ویسے سوہا اگر ہم دیکھیں، آپ کو یاد ہوگا کہ اس قسم کی مون سے ریلیٹڈ فلمیں کافی میں نے دیکھی ہے اور کتابیں بہت پڑھتے تھے ہم اس کے حوالے سے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ ناسا کے حوالے سے جو ایک مضمون آتا تھا رسالے میں، تو اس کو میں بڑا پڑھتا تھا. اس میں ایک چیز آپ کو یاد ہوگا کہ 1959 میں پہلا مشن گیا رشیا کا، پھر 1969 میں جو امریکہ کا مشن گیا، لیکن 1972 میں اچانک ایک مشن جو ہے اس کو روکا گیا، یعنی اس پر کام بند کیا گیا کہ اور کہا گیا اس حوالے سے کہ بھئی خون پر کچھ بھی نہیں ہے. لیکن اس کے حوالے سے بڑی عجیب عجیب فلمیں بھی آئیں، بڑی مزے کی سبجیکٹ بھی آئیں، اور ہم بھی حیران تھے کہ ہاں وہاں پہ ایسے سائنسدانوں کا کن لوگوں سے ان کی ملاقاتیں ہوئی، مختلف آوازیں اور مختلف جو چیزیں آتی تھی کہ ہاں اس قسم کے لوگ ہیں، مختلف قسم کے ٹاور ہیں. لیکن اب جو بات آئی، اب آپ نے دیکھا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستانی ایک وکیل نے ایک پلاٹ بھی لیا تھا پچھلے سال چاند پر رہنے کے لیے، اور اسی طرح ایک اور خاتون نے ہندوستان سے لیا تھا. لیکن اب اگر آپ ہاکی، اب فٹ بال کی بات کی جائے تو ہاں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ چاند پر کوشش کی جا رہی ہے کہ وہاں پہ جس قسم کے معدنیات ہیں اور جس قسم سے کھوج لگائی جا رہی ہے، خاص کر اب آپ نے دیکھا کہ چندران 3 جو تھا ہندوستان کا، یہ مشن بھی اسی کھوج میں گیا ہے. اس سے پہلے 3 مشن اور گئے، 2 مشن اور بھی گئے، بلکہ 3 گئے، چائنا، رشیا اور امریکہ، ابھی چوتھا ہے جو ہندوستان کا ہے. تو بہت ساری چیزیں وہاں پہ ہیں چاند کے حوالے سے، اور کہا جا رہا ہے کہ آنے والا دور جو ہے وہ چاند کا، اور خاص کر معدنیات پہ انسانوں کی ہمیشہ نظر رہی ہے. تو معدنیات کی یہ جنگ ہے، اب دیکھتے ہیں کہ چاند پر یہ جنگ کیسے لڑی جاتی ہے. بہرحال یہ بھی اچھی بات ہے کہ فٹ بال کی یہ جنگ جو ہے یہ بڑی انوکھی ہوگی، اور کہیں نہ کہیں لائیو ٹرانسمیشن ہوگا یا ریکارڈڈ چیزیں ہمیں یہاں دیکھنے کو ملیں گی. مطلب ہرمیت اب وہ وقت دور نہیں ہے جس کا ذکر آج سے کوئی 5 سے 10 سال پہلے ہم کیا کرتے تھے نا، کہ ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہو جائے گی اور دنیا اتنی آگے چلی جائے گی، انسان کی سوچ انسان کو کہاں تک لے جائے گی. پہلے صرف چاند پر پہلا قدم رکھنے کی بات ہوتی تھی جناب، اب تو چاند پہ فٹ بال بھی جائے گا، کرکٹ کھیلنے والے لوگ بھی جائیں گے، شائقین کرکٹ بھی جائیں گے. تو 2035 کی یہ پریڈکشن جو سائنسدانوں نے کی ہے، اوبویسلی اگر ہم زندہ رہے تو ضرور دیکھیں گے یہ کوئی نہ کوئی فنالے یا کوئی نہ کوئی ورلڈ کپ چاند پہ ہوتا ہوا. خیر آگے بڑھتے ہیں، اگلی خبر آپ کو دیتے ہیں. نہیں پتہ چلتا کہ ایسی سچویشن میں آپ نے کیا کرنا ہے حرمیت. اگر ہم دیکھیں نا تو پاکستان میں بہت سارے کرائم سین کے ایسے شوز ہیں جہاں پر ہم رشوت خوری کو بے نقاب کرنے کے لیے بہت سارے ایسے انسپیکٹرز یا بہت ساری ایسی چیزیں ہم دکھاتے ہیں آن اسکرین تاکہ لوگوں کو بتا سکیں کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنا. لیکن جب آپ رشوت لیتے رنگے ہاتھوں پکڑے جائیں تو اس پر پھر آپ کیا ریئیکٹ کریں گے؟ جناب یہاں پہ یہ ایک انسپیکٹر ہے جو رنگے ہاتھوں پکڑے جانے پر، سرکاری ملازم بیسیکلی، لیکن رشوت کتنی لی انہوں نے؟ 5000 کی. اور وہ امیجیٹلی انہیں نہیں پتہ لگا کیا رسپونڈ کرنا ہے، انہوں نے فوری طور پر پیسے منہ میں نگل لیے
اور پیٹ میں لے گئے. اور وہ دیکھیں اس وقت ارد گرد کے لوگ حیران ہیں, لڑ رہے ہیں کہ تم کیا کر رہے ہو, یہ کرو گے تو تمہیں نقصان ہوگا. لیکن جناب انہیں کچھ سمجھ نہیں آیا, انہوں نے لے پیسے پکڑے اور اس کو کھا لیا. حالت خراب ہو گئی, ہسپتال لے جایا گیا, تو بال بچ گئے خیر, لیکن رشوت جو ہے نا اس کا تعلق ڈائریکٹ جو ہے وہ آپ کے پیٹ سے دور کر لیا گیا ہے. الیکشن ایکٹ 2017 کی سیکشن 230 جس کے مطابق نگران حکومت کے ڈے ٹو ڈے ٹاسک کی بجائے اب کچھ اختیارات بڑھا دیے گئے ہیں. البتہ متفق اس بات پہ رائے دیکھی گئی ہے کہ اب جو نئے منصوبے ہیں وہ خیر شروع کرنے کا اختیار نگران حکومت کے پاس نہیں ہوگا, لیکن جو آلریڈی منصوبے ہیں ان پر فیصلے کیے جا سکتے ہیں. خیر اس پر ہم بات کرتے ہیں. ناصر بیگ چغتائی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کو آج کے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم NBC, کیسے ہیں آپ؟ السلام, تھینک یو, گڈ مارننگ. سر گڈ مارننگ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس دس مارننگ ٹو. سر کہیے گا کہ آخر کار حکومت کامیاب ہو گئی ہے, تیاری بڑی زور و شور سے جاری ہے الیکشن میں ایکٹ کی جو تبدیلی ہے وہ تو کر لی ہے, اس کی ضرورت کیا تھی؟ مطلب ہم نگران حکومت سے کیا کام لینا چاہتے ہیں الیکشن کرانے کے علاوہ؟ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں. میرا خیال ہے جو میرے پہلے بات ہوئی تھی وہ آپ سے بھی بات ہوئی تھی اور جگہ پر بھی, اور پھر کچھ لوگوں سے بات ہوئی, وہ چاہتے ہیں تسلسل پالیسی کا, اور اصل میں وہ یہی چاہتے ہیں کہ پالیسی کنٹینیو رہے, کم سے کم اکنامی پالیسی, اور اس کے اندر کوئی رکھنا نہ آئے. اسٹاک اوپر جا رہا ہے, ڈالر نیچے آ رہا ہے, آپ کے پاس آپ کے جو بہی خواہ ہیں برادر ممالک وہ آپ کو مستقل فنڈز دے رہے ہیں. اور ابھی چائنا نے دوبارہ تقریباً $2 بلین آپ کو واپس کیا, مؤخر کیا ہے وداؤٹ انٹرسٹ. تو یہ سب چیزیں اگر اس میں بیچ میں کوئی غلط پالیسی آ گئی تو مسئلہ خراب ہو جائے گا. میرا خیال اس کا بہترین طریقہ یہ تھا کہ آنے والے کو اختیار دیتے ہی نہیں آپ کسی طرح کا بھی, تاکہ وہ بے اختیار ہو اور جو کام چل رہا ہے وہ چلنے دیں. سر اس کا کام تو دیکھیں نا, الیکشن ٹرانسپیرنسی سے کرانا ہے, یہ آپ کا ٹاسک ہے. آپ کے اختیارات ڈے ٹو ڈے سے بڑھانے کا مطلب کوئی جواز ہی نہیں بنتا. نہیں دیکھیے 51 کے تحت آپ آرٹیکل 51 کے تحت آپ اختیار دے بھی سکتے ہیں, لے بھی سکتے ہیں, بہت سی چیزیں ہیں, اور لیکن یہ کہ کیوں, وائی. ایک اور مسئلہ بھی آ رہا ہے, وہ اسحاق ڈار صاحب کا بیچارے کا اچھے خاصا نامنیشن تھا, وہ تباہ کر دیا گیا, تباہ کر دیا گیا بیچ میں آ کے. یہ جو بتا رہے ہیں آپ اختیارات دے دیے گئے, یہ میرا خیال اس کی ضرورت نہیں تھی. میں اس بارے میں میرا کلاس فیلو رضا ربانی اس سے بالکل متفق ہوں, بیسٹر علی ظفر سے متفق ہوں, اور چترالی صاحب سے بڑا خاص متفق ہوں میں. انہوں نے تقریر کی ہے کہ اس کی ضرورت کیوں پڑی آپ کو, کیا آپ کو کوئی خطرہ تھا کہ یہ جو آپ نے ریفارمز کی ہیں یہ کوئی واپس لے لے گا؟ واپس نہیں لے سکتا, کیونکہ اس کے پاس پالیسی. جی بیگ صاحب, ایک اور چیز جو اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے اگر ہم بات کریں, ایک طرف تو اسحاق ڈار صاحب کے جتنے بھی انٹرویو آئے ہیں اس میں وہ بڑے خوش بھی نظر آتے ہیں, اور جب وزیر اعظم کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں کہ پارٹی کا ڈیسیژن. لیکن ویسے دوسرا رخ اگر ہم دیکھیں, خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ یہ غلط ہوگا, بلکہ الیکشن پر بہت سارے سوالات اٹھیں گے. اگر ہم آئین کو تو خیر بیڑا غرق ہو گیا, یہاں پہ 124 کو اگر آرٹیکل کو پڑھے تو وہاں پہ بھی جو چیز واضح طور پر لکھی ہے, ایسے میں اگر اسحاق ڈار صاحب آ جاتے ہیں, اور خبریں یہ بھی ہے کہ کہیں نہ کہیں وہاں سے بھی کہیں رضامندی ہے جہاں سے ہوتی ہے ہمیشہ, تو آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کا الیکشن کافی کنٹروورشل نہیں ہوگا اس کے زیر نگرانی اگر ہوگا تو؟ دیکھیے وہ ہوئے بغیر کنٹروورشل ہو گیا ہے, اصل بات یہ ہے وہ ہوئے بغیر کنٹروورشل ہو گیا. مجھے ترس آتا ہے اسحاق ڈار پر. 200 روپے کا ڈالر کرنے آئے تھے اور کہاں پہنچ گئے بیچارے کہ اب لوگ ان کو کہہ رہے ہیں یہ ہمارا امیدوار نہیں ہے. لوگ قسمیں کھا رہے ہیں. سر بجلی کا بل دیکھیں نا, مطلب اب 7 روپے بڑھا دیا آپ نے, پی کارز دیکھیں. وہ تو خیر آپ کی مجبوری ہے, گن پوائنٹ پر, وہ تو گن پوائنٹ پر ہو رہا ہے وہ تو. لیکن اسحاق ڈار کے ساتھ جو کیا آپ نے, بہت زیادتی کی. اس کی خبریں چلا دی آپ نے, اس پہ ریئیکشن لینا شروع کر دیا, لوگوں نے اس کے خلاف بولنا شروع کر دیا, اور جناب لوگ کھڑے ہو گئے. اچھا, اس میں کچھ لوگوں نے غلط بات بھی کی کہ کوئی سیاستداں نگراں وزیر اعظم نہیں ہو سکتا. یہ غلط بات ہے. بالکل ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے. میں آپ کو مثالیں دے سکتا ہوں. جتوئی صاحب یا محمد سومرو صاحب, ہمارے ملنگ دروے سیاستداں ملک میراج خالد صاحب, اس کے علاوہ بلخ شیر مزاری, یہ سب ہوئے ہیں. مسئلہ یہ نہیں ہے.
مسئلہ یہ ہے کہ انہیں سے کام کیا لینا ہے آپ کو. پورا پرابلم یہ ہے اگر آپ کو ریفارمز کو پروٹیکٹ کرنا ہے تو اس کے لیے تو لوگ وہ ہیں نا. سر آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, ماضی میں سارے نام جو آپ نے گنوائے بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن سر ابھی اس وقت نا اسحاق ڈار کا نام لینے کے بعد جو کنٹروورسی سامنے آئی ہے وہ کہ ود ان نون لیگ بھی آ رہی ہے. مطلب اگر خواجہ آصف کی کیٹیگوریکل سٹیٹمنٹس کو دیکھیں تو وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ نہیں قانونی طور پر یہ چیز آگے نہیں بڑھے گی, یا ایسا نہیں ہونا چاہیے, ہم اس میں مشکل میں پڑ جائیں گے. کرمانی صاحب بھی یہی کہتے ہیں اس حوالے سے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کے اندر بھی اس چیز پر دو رائے پائی جا رہی ہے, وہ بھی متفق نہیں ہے اس بات پہ؟ بالکل ایگری, 2 رائے ہیں, وہ 3 رائے ہو سکتی ہیں. ہاں ہو سکتی ہیں. ایک رائے تو یہ کہ ان کو پرائم منسٹر ہونا چاہیے, ایک رائے یہ کہ نہیں ہونا چاہیے, اور ایک رائے یہ کہ ضرور ہونا چاہیے. ضرور ہونے والی بات آپ چھوڑ دیں کہ کہاں سے آ رہی ہوگی, جہاں سے وہ آئے ہیں وہیں سے آ رہی ہوگی. ہاں تو اب میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ان کے لیے مسئلہ بن گیا ہے, اور اگر وہ بن بھی گئے تو بن نہیں پائیں گے. ناصر صاحب ایک اور چیز اگر ہم دیکھیں ساری صورتحال میں, جی ناصر صاحب اگر ہم دیکھیں کہ یہ تو ہو رہا ہے, کنٹروورشل چیزیں تو ہو رہی ہیں, لیکن اگر ہم تینوں جماعتوں کو دیکھیں, مولانا صاحب پیپلز پارٹی کو اور نون لیگ کو, کہیں نہ کہیں آپ ان کے بہت سارے بیانات ایک دوسرے کے خلاف بھی تو آ رہے ہیں, لیکن بیانیہ بلڈ کرنا بڑا, کیونکہ ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ اکھاڑے کے ایک تگڑے پہلوان کو اس کی آنکھیں, اس کے پاؤں, اس کے ہاتھ باندھ لیے گئے اور اس سے لڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تمام تر طاقتیں بھی اکٹھی ہو گئی ہیں, لیکن اس کے باوجود ابھی تک ان جماعتوں نے کوئی بیانیہ بلڈ نہیں کیا. اور اگر یہ جائیں گے کیا بیانیہ لے کے جائیں گے, کیونکہ مہنگائی عروج پر ہے سر. نہیں دیکھیں بیانیہ تو بلڈ کر چکے ہیں یہ, میرا اپنا خیال یہ, لیکن اس پہ کتنے کامیاب ہو رہے ہیں. اصل بات یہ 180 مقدمات, ایک مقدمے کے اندر بھی کوئی فیصلہ نہیں. ابھی تو اور آپ کو یاد ہوگا ایک زمانہ تھا کہ جب ہم بڑا پیٹتے تھے ٹی وی پہ بیٹھ کر اسکرین کے اوپر, غصے میں ہمارے آنکھوں سے آنسو اور شروع نکلتے تھے کہ کیا کر رہا ہے عمران خان, 2 سال ہو گئے قید میں پڑے ہوئے بندے کو, مقدمہ نہیں چلا رہا ہے. آج صورتحال وہی ہے کہ 180 مقدمے ہیں, روز کورٹ پہ پیش ہونے کا نوٹس آ رہا ہے, اور اب تو خیر سختی شروع ہو گئی ہے, وارنٹ گرفتاری کی اور بلا ضمانت وارنٹ کی, وہ پیش نہیں ہو رہے, نہیں آ رہے, نخرے شام کو آؤں گا, صبح آؤں گا. اس پر بات ہو رہی تھی کہ کیوں فیصلے نہیں کر پا رہے, چالان کیوں پیش نہیں کر پا رہے, مقدمہ مکمل کیوں نہیں کر پا رہے, نیب کچھ کر رہی ہے تو وہ اس کو فیصلہ کیوں نہیں کر پا رہے, کیوں ڈیلے کر رہے ہیں. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ انتخابات پر ایک بڑی حد تک کچھ لوگوں نے کوسچن مارک لگا رکھا ہے, کیا ہو, وقت پر ہوں گے یا وقت کے بعد ہوں گے. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ شاید یہ انتظار ہو رہا ہے کہ انصاف کو سزا ہو جائے اور پھر جج ڈسکوالیفائی ہو جائے. سر بظاہر دیکھنے میں یہی لگ رہا ہے, اور دیکھیں ہم بھی اس چیز کے بارے میں بات کرتے ہیں لیکن ڈھکے چھپے الفاظ بھی چلے کر لیتے ہیں کہ بظاہر دیکھنے میں یہی لگ رہا ہے اور ہوگا بھی یہی. میں تو کچھ بھی نہیں کہا. نہیں سر میں نے بھی کچھ نہیں کہا, حمید نے بھی کچھ نہیں کہا سر, ہم تو مریض ذمہ آ جاتے ہیں. اچھا سر, who else you see, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر اسحاق ڈار کے نام کو ایکسکلیوڈ کر دے فار دا ٹائم بینگ, آپ کے سورسز کیا کہتے ہیں, کس کو کنسیڈریشن میں لے کے آیا جا رہا ہے, کون ہوگا؟ دیکھیں بات سنیں, میں نے آپ سے بات کی تھی, مجھے یاد ہے بہت اچھی طرح, جو لاسٹ ایئر جون سے پہلے ایک صاحب لینڈ ہوئے تھے کراچی ایئرپورٹ پر, ان کا نام تھا عبدالحفیظ شیخ, اور اس وقت یہ پروپوزل گیا تھا کہ جناب ہم جون میں بجٹ پیش کر کے اسمبلی توڑ دیتے ہیں, آپ خاموش بیٹھیں, انتخابات میں حصہ لے لیں آپ. ٹھیک, بیسٹ پروپوزل تھا, جو ان صاحب نے مسترد کر دیا اور کہا نہیں میں دھرنا دوں گا, اور اس کے بعد کہا کہ میری شرط یہ ہے کہ آپ اسمبلی توڑیں پرسوں ان کے بعد, اور فلاں صاحب کو بنائیں آرمی چیف. تو وہاں بات ٹوٹ گئی. پھر اور بھی خبریں آئیں کہ 4 بار ایسی آفر گئی تھی, 4 بار مسترد کر دی. میرے خیال کوئی فال وال نکالی انہوں نے شاید اس کے بعد کہ ڈیٹ صحیح ہے یا نہیں ہے, تو وہ بھی مسئلہ تھا. تو اب جو صورتحال ہے وہ اس لیے زیادہ خطرناک ہے مجھے لگ رہی ہے کہ ابھی تک پی ڈی ایم, ناٹ پیپلز پارٹی, ایک جملہ میں بات بکاؤں گا مجھے یاد دلائے گا, پیپلز پارٹی پی ڈی ایم وہ ابھی تک اس بات پر یکسو نہیں ہے کہ کیا کرنا ہے. بالکل نہیں ہے, بالکل نہیں ہے, کیا کرنا ہے, کیا کرنا چاہیے. اور آئین کے ساتھ جو آپ نے جملہ کہا نا, اس کا بڑا غرق کر دیا گیا, واقعی بڑا غرق کر دیا گیا. یہ درست ہے, اس کو آپ موم کی ناک بنا دیا آپ نے. یا ٹھیک ہے آپ بل لے آئیں پارلیمنٹ کے اندر,
मुझे कोई इतराज नहीं, पार्लियामेंट का पूरा पूरा इख्तियार है। वो कुछ लोग कहते हैं पार्लियामेंट नहीं, मैं कहता हूँ पार्लियामेंट है। जब तक कोरम है इसका, जब तक इसमें अराकीन हैं, मतलूबा तादाद में पार्लियामेंट है, वरना असम्बली उसको सब इस सारी सिचुएशन में अगर हम देखें जो चीजें हो रही हैं, यानी इलेक्शन एक्ट में तरमीम करना, इसहाक डार साहब का नाम आना, सारी चीजों को अगर हम देखें, क्या आपको लगता है कि ये सेटअप जो है निगरान, ये बड़ा तगड़ा आने वाला है और ये बड़े लॉन्ग टर्म के लिए आएगा सर? हाँ, हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। मैंने जो आपको नाम बताया वो बहुत तगड़ा नाम है, अब्दुल हफीज शेख वाला। डॉक्टर शमशाद अख्तर भी हैं, डॉक्टर अशफाक भी हैं। जो आपने जिक्र किया, कुछ मुलाकातें जो हुई थी तो उसका नतीजा अब निकल आ रहा है सर। हाँ वो है, और उसके बाद वो उनको बुलाया गया था ताकि वो चार्ज ले लें, और वो खैर मामला ख़त्म हो गया। अब फिर वो इस्लामाबाद में। लेकिन खैर सर, थैंक यू सो मच। आपकी प्रेडिक्शन जो है वो और इस क्लिप में ऐसी की ऐसी है। खैर इसको भी हो सकता है कि आने वाले दिनों में हम ज़रूर डिस्कस करें। सो वी आर डन विद दिस सेगमेंट। हमने क्विक ब्रेक लेनी है। आप देखते रहिए प्रोग्राम जिसे हम कहते हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक।